أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال الله جل شانه في كتابه المجيد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وقال جل شانه في مقام اخر أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وَلَذِكْرُ الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قبل احترام حاضرين مجلس معزز خواتين ملت تمام تعریفیں اسی اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ہمیں اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کے رحمتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلا و وصحبہ و تسلیما کثیرا معزز حضرین کسی <خصفح> انسان پر اللہ کے بڑے احسانوں میں ایک بڑا احسان یہ ہے کہ کلمہ توحید کہ قبول ہو جانے کے بعد کلم توحید کے قبول کر لینے کے بعد کسی کو استقامت نصیب ہو جائے یہ اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے جیسا نبی کریم علیہ السلام سے ایک صحابی نے پوچھا کہ مجھے کوئی ایسی بات سکھائیں کہ جس کے بعد مجھے کسی اور کی ضرورت نہ پڑے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ قل آمنت تو ثم استقم استقامت نصیب ہونا کسی کو یہ توفیق مل جائے کہ وہ ہمیشہ اللہ کا متی و فرما بردار بندہ بنا رہے اللہ کے واجب کردہ چیزوں کی اپابندی پابندی کرے حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ لے یہ اللہ کا اس پر بہت بڑا احسان ہے حضرین جیسا کہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں ہماری پیدائش کا مقصد خود عبادت ہے وما خَلَقْتُ الجن وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ فرماتا اللہ تعالیٰ کہ ہم نے جنو انس کو پیدا اسی لیے کیا تاکہ وہ میری توحید پر میری عبادت پر جمے رہیں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت یہ تمام انبیاء اور رسول کے بھیجے جانے کا مقصد تمام کتابوں کے اتارے جانے کا مقصد رہا و لقدباس نفیقلی امت عبود اللہ وزن ابعت ہر امت نے ہم نے جب رسول بھیجا تو ان کو یہی پیغام دیا کہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ عرب اللہ کہ اللہ کی عبادت کرو اس طب اور ہر تاغوت سے اپنے آپ کو بچائے رکھو اپنے آپ کی حفاظت کرو اللہ کی عبادت ہماری زندگیوں کا مقصد ہے اور اگر کوئی آدمی اپنی زندگی کے مقصد سے جمع رہے اپنی زندگی کے مقصد پہ جما رہے اپنی زندگی کے مقصد سے جڑا رہے تو یقینی طور پر اس کا عبادت سے جڑا رہنا اس کی زندگی کی کامیابی کی ایک علامت ہے ایک نشانی ہے اور جس انوان پر مجھے بات کرنی ہے عبادات کا کردار عبادات کا اثر کسی بندے کے استقامت پر کیسے ہوتا ہے عبادات کہتے کسے ہیں کہ آپ کچھ کہتے ہوں کچھ کرتے ہوں یا کوئی عقیدہ دل میں رکھتے ہوں تو وہ کام کرے وہ بات کہیں وہ بات اپنے دل میں رکھیں جس کو اللہ پسند کرے جس کو اللہ چاہے دوسرے معنی میں اس کا ثبوت شریعت سے موجود ہو تو ایسی چیزوں کو عبادت کہا جاتا ہے عبادتیں انسان کی زندگی کا ایک مقصد ہے ارکان اسلام کو آپ لے لیں ارکان اسلام عبادتوں ہی سے متعلق ہیں کلم توحید کے اقرار کے بعد نماز کی پابندی عبادت ہے زکاة کی ادائیگی عبادت ہے روزوں کی پابندی عبادت ہے حج بیت اللہ بھی عبادت ہے ارکان ایمان آپ لے لیں تمام کی تمام باطنی عبادات ہیں کہ آپ کو اللہ پر ایمان ہو اللہ کے رسولوں پر اللہ کے فرشتوں پر اللہ کی کتاب پر اور قیامت کے دل پر آپ ایمان رکھیں اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھیں یہ تمام کی تمام عبادات ہیں تو بندہ ارکان اسلام ارکان ایمان پر مضبوطی سے جمع رہے تو یقینی طور پر وہ استقامت اسے یقینی طور پہ ملے گی اللہ تعالی اسے استقامت پہ ضرور قائم رکھے گا وہ جمع رہے گا اللہ تعالی کی عبادت پر اللہ تعالیٰ کے اس مقصد پر جس مقصد کی خاطر اللہ نے اسے پیدا کیا محسوس حضرین کلمہ توحید کے بعد سب سے اہم عبادت نماز نماز کی پابندی نماز کی وقت پہ ادائیگی یہ ہماری زندگی کا اولین مقصد ہے عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جیسے کہا لا فی الاسلام لی من لا صلاة لہا کہ جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اس کا اسلام سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے اور انسان کے کفر و شرک اور ایمان کے درمیان اگر کوئی چیز فارق ہے تو نماز ہے اور نماز بندے کی استقامت میں خیر پر جمے رہنے میں دین کی پابندی میں بہت بڑی مفید بات ہے بہت بڑا مفید عمل ہے جو بندہ نماز کا پابند ہو حسن نیت اخلاص نیت کے ساتھ نبی کریم علیہ السلام کے سکھائے ہوئے طریقے کے مطابق جو بندہ نماز کی پابندی کر لے یاد رکھے اس سے استقامت کبھی نہیں چھوٹے گی کیونکہ نماز بنیاد ہے یہی وہ عمل ہے کہ جس کے تعلق سے صحابہ کرام یہ جانتے تھے کہ کوئی بھی نیکی اگر چھوڑ دی جائے تو کفر نہیں ہوگا بندہ نماز چھوڑ دے تو کفر ہو جائے نماز چھوڑ دے تو اسلام پہ باقی نہ رہے مزہ حادرین استقامت کہتے کسے ہیں کہ بندہ اللہ کا متی و فرما بردار رہے اس سے نافرمانیاں نہ ہوں اپنے واجبات کو ادا کرتا رہے حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچا لے حقوق اللہ حقوق العباد بات کا مکمل خیال رکھے نماز تو یہی سکھاتی ہے نماز تو یہی بتاتی ہے نسلا تنهى عن الفحشاء منکر نماز فحاشیوں سے روکتی ہے منکر سے روکتی ہے ہر قسم کی برائیوں سے روکتی ہے نماز مزہ حضرین امام قرطبی رحمہ اللہ نے ان صلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر کی تفسیر میں لکھا ہے أن الصلاة تنهى صاحبها وممتثلة عن الفحشاء والمنكر وذلك لما فيها من تلاوة القرآن المشتمل على الموعظة كيف يمكن نماز بندہ کرتا ہے اللہ کے کلام کی تلاوت کرتا ہے اللہ کا کلام نصیحت ہے وعظ ہے یہ بڑے افسوس کی بات ہے, ہے قرآن کی تلاوت تو کرتی ہیں اس اسی لیے نماز میں خوش و ہمیں نصیب بڑی مشکل سے ہوتا ہے نماز کے جو حقیقی فوائد ہیں اس سے عام طور پر ہم محروم نظر آتے ہیں جب بندہ اللہ کے سامنے ٹہرے اللہ کے سامنے ٹہر کر اللہ کے کلام کی تلاوت کرے اللہ سے مناجات کرے تو یقینی طور پر اس کے دل کی جو کیفیت ہوگی قرآن کو سمجھتے ہوئے پڑھنے کی وہ کیفیت اس کو حاصل نہیں ہو سکتی جو قرآن کو نہ سمجھے کہتے ہیں قرطب رحمہ اللہ کہ تلاوت قرآن فی نفسی ایک ایسا عمل ہے کہ جس میں بڑی نصیحتیں ہیں بڑی ہدایتیں اللہ نے اس میں رکھی ہیں وہ صلاحت نماز ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کے پورے بدن کو مشغول کر دیتی ہے سر سے پیر تک وہ نماز میں مشغول ہو جاتا ہے اپنے ذہن سے اپنے دل سے اپنے دماغ سے ہر اعتبار سے اپنا پورا بدن نماز میں وہ لگا دیتا ہے کہتے ہیں فإذا دخل المصلي في محرابه وخشع وأخبط لربه وادكر أنه واقف بين يديه وأنه مطلع عليه ويراه صلحت لذلك نفسه وتذللت وخامرها التقاب الله تعالى وظهرت على جوارحه هيبتها कहते हैं कि जब इंसान नमाज محراب लिए मेहराब में चला जाए नमाज के लिए ठहर जाए تو کہتے ہیں کہ اس پر خوشو و خوشو تاری ہو جاتا ہے اپنے رب کے سامنے وہ جھک جاتا ہے اور یہ یاد کرتا ہے کہ وہ اپنے رب کے سامنے فی الوقت ٹھہرا ہوا ہے اور اسے پتا ہے کہ اس کا رب اسے دیکھ رہا ہے اسے یقین ہے کہ اس کے رب کی نظر اس پہ ہے تو ایسی صورت میں سلوحت لیداری کا نفس اس کا نفس سدھر جاتا ہے اس کے نفس میں سدھار پیدا ہو جاتا ہے وَتَذَلَّلَتْ اور اللہ کے سامنے ذلت محسوس کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رغبت کو اللہ کے مراقبے کو اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی نظر میں رکھے ہوئے اللہ تعالیٰ مجھ سے مناجات کر رہا ہے اللہ تعالیٰ مجھ سے بات کر رہا ہے اللہ تعالیٰ میری طرف متوجہ ہو چکا ہے اب جب یہ حالت اس کی ہو جائے نماز کی حالت میں تو اس کے بدن پر اللہ تعالیٰ کی عظمت کی ایک حیبت تاری ہو جاتی ہے اللہ کے عظمت کی ایک حیبت تاری ہو جاتی ہے وَلَمْ يَكَدْ يَفْتُرُ مِن ذَٰلِكَ حَتَّى تُذِلُّهُ صَلَاةٌ اُخْرَى يَرَجِعُ بِهَا إِلَىٰ أَفْضَلِ حَالَةٌ جب وہ نماز سے فارغ ہو کر باہر نکلے تو اللہ کی عظمت کی حیبت لے کر کے اللہ کا ڈر لے کر کے وہ باہر نکلتا ہے کچھ ہی وقت گزرتا ہے کہ دوبارہ نماز کا وقت آ جاتا ہے پھر اور اچھی حالت میں نماز کی طرف آتا ہے نماز کے بعد نماز نماز کے بعد نماز پانچ وقت نماز اللہ تعالیٰ نے جو فرض کی ہے یہ انسان کے استقامت کے لیے سب سے مفید چیز ہے سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو نماز کی پابندی نصیب فرمائے اور نماز بھی وہ جو پورے دل کے ساتھ پورے خوشوخذ کے ساتھ اور مکمل نماز کی ہے تو کیفیت کو سمجھ ہوئے اللہ کے قرآن کی تلاوت کو سمجھتے ہوئے بندہ اگر ادا کرے تو یقینی طور پر نماز انسان کے استقامت کے لیے بڑی مفید و معین بڑی مفید و ممد اور معاون ثابت ہوگی تو حاضرین نماز کی پابندی استقامت میں بڑی اہم بات ہے نماز کا پابند اللہ تعالی اس کی کئی اعتبارات سے حفاظت کرتا ہے تفصیل کا وقت نہیں ہے کہ میں نماز کے فوائد گناؤں کہ نماز کس کس طریقے سے انسان کو غلط کاموں سے نافرمانیوں سے اللہ سے دور ہونے سے روکتی ہے بلکہ نماز کی حالت میں بندہ جب سجدے کو چلا جائے تو اللہ کے سب سے قریب سے قریب ترین ہو جاتا ہے جس وقت کی دعائیں اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں یہ <تصفح> ایک مثال میں نے آپ کے سامنے نماز کی پیش کی ہے ویسے عبادتیں بہت ہیں عبادتیں بہت سی ہیں تلاوت قرآن عبادت ہے اللہ کا ذکر عبادت ہے روزے عبادت ہیں اللہ کے نام پر غریبوں کو کھلانا پلانا کار ثواب ہے غرضی کے عبادت کے بہت سے دروازے ہیں عبادت کے بہت سے باب ہیں عبادتوں کی بندہ اگر پابندی کرے تو سب سے پہلا فائدہ اسے یہ ضرور ہوگا کہ استقامت اسے نصیب ہوگی استقامت اسے نصیب ہوگی یہی وجہ ہے کہ ان سات لوگوں کو جن لوگوں کو اللہ تعالی عرش کے سائے میں جگہ دیں گے ان میں سے ایک وہ ہے جو نماز کے بعد نماز کے انتظار میں رہے اپنی زندگی کے مقصد سے وہ لگا رہے مرزاً انسان کو استقامت پر رکھنے کی کئی وجوہات ہیں کئی اسباب ہیں کہ جس کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو استقامت پر ثابت رکھ سکتا ہے اپنے آپ کو ہدایت کے راستے پہ جمعے رکھ سکتا ہے ان میں سے ایک بڑی اہم چیز یہ بھی ہے کہ بندہ دعاؤں کی پابندی کرے ازگار کی پابندی کرے اسلام تو ہمیں دعا عبادت ہے دعا عبادت ہے دوا دوه قسم کی ہوتی ہے ایک دعا مسئلہ ایک دعا العبادہ جو عبادتیں جو دعائیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے سکھائی ہیں جو اذکار ہیں یہ دعائیں عبادت بھی ہیں اور اس میں کئی الفاظ دعائیں مسئلہ سے بھی متعلق ہیں اور جب انسان کو کوئی ضرورت پیش آ جائے کسی مشکل میں ہو اللہ سے کچھ مانگنا ہو یہ دعا المسلہ ہے یہ دونوں قسم کی دعائیں عبادتیں ہیں اور یہ عبادتیں یہ عبادت دعا یاد رکھے ایک ایسا ہتھیار ہے جو اللہ تعالیٰ نے بندے کے ہاتھ میں دیا ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنے آپ کی بڑی بہترین حفاظت کر سکتا ہے صبح شام کی دعاؤں کی پابندی کر لے اللہ تعالی دن و رات میں اس کی حفاظت کر لے گا صبح کی کئی ایسی دعائیں ہیں کہ بندہ اگر ان کو پڑھ لے شام سے پہلے مر جائے اللہ جنت نصیب کر دے شام میں پڑھ لے صبح سے پہلے مر جائے اللہ تعالی اسے جنت نصیب کر دے تو دعا جو کہ عبادت ہے کہ استقامت میں بندے کے استقامت پر جمانے والا ایک عمل ہے بندے کو دعا کرنی چاہیے اللہ سے بکثرت دعا مانگنی چاہیے اللہ سے کثرت سے دعائیں مانگنی چاہیے تاکہ اسے استقامت نصیب ہو سکے اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ دین کے صحیح راستے پر جمائے رکھ سکے ورنہ نبی کریم علیہ السلام تو فرماتے ہیں کہ بندوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں وہ جب چاہے اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیر دیتا ہے یہی وجہ ہے نبی کریم علیہ السلام والسلام سجدوں میں خاص طور پر یہ دعا پڑا کرتے تھے کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک اے دلوں کے پھیرنے والے اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھنا یہ خاص طور پر نبی کریم علیہ اللہ سے مانگا کرتے تھے اور اس وقت مانگتے جب اللہ نبی اللہ سے بالکل قریب ہوتے سجدے کی حالت میں اللہ سے مانگا کرتے تھے اور معزیز حاضرین بات کو مختصر کرتے ہوئے میں ایک حدیث کا آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہوں گا جو بالکل عنوان سے لگی ہوئی حدیث ہے ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رابی ہیں اور یہ حدیث امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں بھی فکر کی ہے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے حدیث قدسی ہے من ولی فقط فقد تو بالحرب جو میرے کسی ولی میرے کسی قریبی سے دشمنی مول لے میں اس سے جنگ کا اعلان کر دیتا ہوں پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ وما تَقَرَّبَ تقرب عَبْدِي ابدی أَحَبُّ احب مِمَّ مفترفۃ عَلَيْهِ <تصفح> کہ بندہ بہت سے نذرانے میرے دربار میں پیش کرتا ہے بہت سی نیکیاں میرے دربار میں لاتا ہے بہت سے اچھے کام میرے سامنے وہ پیش کرتا ہے لیکن سب سے زیادہ پسندیدہ جو مجھے کام ہے یہ وہ عبادتیں جو میں نے اس پہ فرض کی ہیں اور وہ اس کو ادا کر لے فرائض کی ادائیگی اللہ کو بڑی پسند ہے فرائض کی ادائیگی اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہے آپ نفل نہ پڑھیں نہ پڑھیں سنتوں میں اونچ نیچ ہو جائے تو ہو جائے لیکن فرائض میں کبھی کوتا ہی نہ کریں اور جو فریضے کا پابند ہو جو فرائض کی پابندی کر لے اللہ تعالیٰ اسے نوافل کی توفیق ضرور دے دیتے ہیں فرائض میں کبھی کوتا ہی نہیں ہونی چاہیے فرائض میں کبھی کوتا ہی نہ کریں جو اللہ تعالیٰ نے آپ پر فرض کر دیا وہ آپ کا سب سے پہلا واجب ہے سب سے بڑا واجب ہے ہر حال میں اسے آپ کو ادا کرنا ہے ان اذا امرتکم کمبیا میں ان فاطمین مستم کہ جب اللہ کے نبی کسی بات کا حکم دے دیں اللہ کے نبی کا حکم اللہ کا حکم ہوا کرتا ہے تو اسے ہر حال میں ادا کرنا ہے جیسی طاقت ہو ویسے کر لیں ٹھہر کے کرتے ہو ٹھہر کے کر لیں بیٹھ کے کرتے ہو بیٹھ کے کر لیں لیٹ کے کر لیں اشارے سے کر لیں لیکن کوئی چھوٹ نہیں ہے فاطمین مستم تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ پسندیدہ عمل نے نزدیک یہ ہے کہ بندہ فریضہ ادا کر کے میرے سامنے آئے فرائض کا نذرانہ مجھے پیش کرے پھر نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا يَزَالُ ابدیۃ تقربیہ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ اب فرائض کی ادائیگی کے بعد جب بندے کا دل لگ جاتا ہے عبادتوں سے اللہ سے قریب سے قریب ہونے کی کوشش میں لگا رہتا ہے تو نفل کام وہ کرتا ہے نوافل کی پابندی کرنے لگتا ہے نفل صدقات ہو نفل نمازیں ہو نفل عمرے عمریں ہوں نفل کسی قسم کی کوئی نفل چیز کیوں نہ ہو نوافل کی پابندی کرنے لگتا ہے اور جب بندہ نوافل کی پابندی کر لے تو کرتے کرتے وہ اس حد تک قریب ہو جاتا ہے کہ حتی احبہ کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں میں اس بندے سے محبت کرنے لگتا ہوں جو فرائض کی پابندی کرنے کے بعد نوافل کی پابندی کر کے مجھ سے قریب سے قریب ترین ہوتے جاتا ہے پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ جب میں کسی بندے سے محبت کر لوں یہاں پہ استقامت ملے گی استقامت یہاں پہ آتی ہے فرائض آپ نے ادا کر لیے نوافل کی پابندی آپ کرنے لگے اللہ کے سامنے حدیعے نذرانے پیش کرنے لگے اپنی عبادتوں کے نذرانے اللہ کو دینے لگے احباب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں جب میں اسے محبت کر لیتا ہوں کن تو سما البی یس وَبَصَرَهُ الَّذِي الَّتِي بِهَا الَّتِي <بِهَا> بڑی عظیم حدیث ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بندہ فرائض و نوافل کی پابندی مجھ سے, مجھ سے قریب سے قریب تر ہو جائے تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ چھوتا پکڑتا ہے میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اگر کچھ مانگ لے تو میں ضرور اسے دے دوں گا اگر میری پناہ میں آنا چاہے پناہ اسے ضرور دوں گا حاضرین یہ جو اللہ تعالیٰ انعامات کر رہا ہے یہ انعامات استقامت ہیں خاص طور پر اس پر تھوڑا سا غور کریں کہ میں اس کا کان بن جاتا ہوں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں اس کا پیر بن جاتا ہوں نعوذ اللہ اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ حقیقی معنوں میں وہ چیز ہو جائے یہ غلط معنی ہے معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے تمام اعمال کو اپنی نگہبانی میں رکھ کر اپنی توفیق میں رکھ کر استقامت پر اسے جمع دیتا ہے اب جو کہے وہ حق کہتا ہے جہاں جائے وہ حق بات کی طرف جاتا ہے جو کام کرے سچی بات وہ کرتا ہے جہاں دیکھے حلال چیزوں کو دیکھتا ہے جو سنے اچھی بات وہ سنتا ہے غرض یہ کہ اس کو استقامت اللہ تعالیٰ ایسی نصیب کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو ایسے راستے پہ جمع دیتے ہیں کہ زندگی کے پورے اعمال اس کی عبادت بن جاتے ہیں کارے ثواب بن جاتے ہیں باعث عجر بن جاتے ہیں یہی وجہ ہے کہ صحابی نے کہا تھا احتسب فی نومتی متی احتسب فی قومتی کہ جب میں رات سوتا ہوں تو سونے میں بھی مجھے ثواب کی امید ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے سونے پر بھی ثواب دے گا جیسے میں رات میں نماز پڑھتا ہوں تو نماز کے پڑھنے پر ثواب کی مجھے اللہ سے امید ہے وہی امید مجھے اللہ تعالیٰ سے اس بات پر بھی ہے کہ میں سوں گا تو بھی اللہ تعالیٰ مجھے عذر و ثواب دے گا یہ استقامت والے بندے کی مثال ہے یہ کب نصیب ہوگی بندہ عبادتوں میں اگر پکا ہو خاص طور پر اپنے فرائض کے پابند بنیں اپنے فرائض کا ہے معلوم کریں فرائض صرف وہ نہیں ہے کہ آپ پانچ وقت کی نمازیں پڑھ لیں رمضان کے روزے رکھ لیں صاحب حیثیتوں سے کات نکال دیں صاحب حیثیتوں حج کر لیں فرائض یہ بھی ہیں کہ آپ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بہتر سلوک کریں پڑوسیوں کے ساتھ آپ کا سلوک بہتر ہو والدین کے متو فرما بردار رہیں کسی کو دھوکہ نہ دیں حلال تجارت کریں بہت سے ایسے فرائض ہیں ہر ایک کی اپنی زندگی کے اعتبار سے اس کے عقائد میں اس کے عبادات میں اس کے اخلاق میں اس کے معاملات میں بے شمار فرائض اللہ نے رکھے ہیں ان فرائض کی پابندی وہ کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام اعمال کو باعث اجر و ثواب کارے اجر و ثواب بنا دیتے ہیں تو معزز حاضرین مختصر اسی بات پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ آپ عبادتوں کی عبادتوں میں خاص طور پر فرائض کی پابندی کریں فرائض کی پابندی کرتے کرتے جب اللہ تعالیٰ سے آپ کو محبت ہو جاتی ہے اللہ آپ سے محبت کرنے لگتا ہے نوافل خود سے ہونے لگتے ہیں نیکیوں کی طرف دل راغب ہونے لگتا ہے دل مچلنے لگتا ہے خیر کے کام کی طرف آپ آگے بڑھنے لگتے ہیں غرض یہ کہ فرائض سے محبت ہو فرائض کو صحیح معنوں میں اس کی ادائیگی ہو تو عبادتیں انسان کی زندگی پر بڑا گہرا اثر چھوڑتی ہیں عبادتیں ہی ہیں جو انسان کو استقامت پر جماع رکھتی ہیں اگر زندگی میں عبادتیں نہ ہوتی تو استقامت پر جمنا بڑا مشکل ہوتا یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پانچ مرتبہ پانچ مرتبہ نماز کی دعوت دیتا ہے کہ نماز آؤ با جماعت نماز پڑھو مردوں کے لیے با جماعت نماز فرض کی گئی ہے کیونکہ استقامت میں بڑی مفید بات ہے یہ کہ بندہ پابند ہو پابند جماعت ہو جماعت کے ساتھ نماز کی پابندی کرے ایک اور آخری بات میں صرف اشارہ کر کے اپنی بات کو ختم کر دوں کہ دیکھیے موت کو ہمیشہ یاد رکھیں موت یاد رہے گی استقامت رہے گی آخرت یاد رہے گی استقامت رہے گی اللہ کے سامنے جا ٹہرنا یاد رہے گا استقامت رہے گی موت سے غافل ہو جائے تو دنیا آپ کو اچھک لے گی دنیا آپ کو مشغول کر دے گی دنیا آپ کو غافل کر دے گی موت کی آپ ہمیشہ یاد رکھیں قبرستانوں کی زیارت کو اپنی زندگی کا ایک روٹین بنائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کی عبادتوں پر اپنے مقصد تخلیق پر جمع رہنے کی توفیق نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں فرائض کی مکمل پابندی کی توفیق نصیب فرمائے جو کچھ اونچ نیچ ہو جائے فرائض میں اللہ تعالیٰ نوافل کی توفیق کثیر ان کمیوں کو پورا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کا پابند بنائے زندہ رکھے اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئی خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے آمین وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین